बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ मी वकार यूनस और एक नई वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। आज की जो ख़बरें थी मैंने सोचा कि चलो उसके ऊपर जो है ना अपना एक छोटा सा ओपिनियन जो है ना अपने नाज़रीन के सामने रख देते हैं। जो मुझे आज की सबसे अहम ख़बर लगी थी वो ये थी कि मौलाना फ़ज़ल रहमान अपना आबाई इलाका छोड़कर पशीन चले गए। जी हाँ, ये ख़बर दुरुस्त है, ये कन्फर्म न्यूज़ है। मौलाना साहब अपना आबाई इलाका छोड़कर जो है ना पशीन चले गए, क्योंकि पिछले दफ़ा वो अपने आबाई इलाके में बुरी तरह हार चुके थे और इस दफ़ा उनको बदतरीन शिकस्त नज़र आ रही थी। तो उन्होंने बेहतर समझा कि चलो यहाँ से तो हम जीत नहीं सकते, चलो जाते हैं अपना बिस्तर गोल करके वहाँ पे पशीन जाते हैं। थोड़ी बहुत उम्मीद होगी वहाँ पे उनको कि चलो मैं वहाँ से जीत सकता हूँ। लेकिन जो मेरी ज़ाती राय है या मेरा ज़ाती ओपिनियन है वो ये है कि ये पशीन से भी जो है ना बुरी तरह हारेंगे। और उसकी एक बेसिकली एक बेसिक वजह जो है वो ये है कि वहाँ पे भी जो लोग रहते हैं वो भी मुहिब वतन पाकिस्तानी हैं। वो भी अच्छे और बुरे में तमीज़ रख सकते हैं, वो भी झूठे और सच्चे में तमीज़ रखते हैं। तो ये वहाँ से भी जो है ना बदतरीन शिकस्त से दो चार होंगे। जो अरसा दराज से मेरी उनके बारे में राय है वो सबके तो सामने है, लेकिन चलो मैं दोबारा जो है ना उसको आपके सामने पेश करता हूँ कि मौलाना फजल रहमान पशीन तो चले गए। ये अगर ईरान चला जाए या चाहे ये नेपाल के जंगलातों में चला जाए या ये मरीख पर चला जाए, ये जहाँ कहीं भी जाए शिकस्त से दो चार होंगे, क्योंकि इनका किरदार जो है ना वो आवाम जान चुकी है। और ये जहाँ कहीं से भी इलेक्शन लड़ेंगे ये हारेंगे, और सिर्फ हारेंगे नहीं, बदतरीन हार इसकी मुकद्दर में होगी। क्योंकि इनकी जो किरदार रहा है पाकिस्तानी तारीख़ में वो सब जानते हैं। और ये जहाँ कहीं से भी इलेक्शन लड़े हार इनकी मुकद्दर है, और हार इनकी मुकद्दर में है, और ये जो है ना बुरी तरह हारेंगे। मेरी अपनी जो खुसूसन जमीयत के लोगों के लिए जो ना राय है वो ये है कि चलो आपने बहुत गंद उछालना था उछाल लिया। आपने इमरान खान के ऊपर जो है ना अरसा दराज से आप लोगों ने जो है ना गंद उछाला है, लेकिन एक सच्चे दिल का आदमी है वो मुड़ के जो है ना कभी जवाब नहीं देते। लिहाजा अल्लाह से डरे और हक़ को तस्लीम करें। मेरी सिर्फ इतनी सी दरख्वास्त है आप लोगों को कि ये जितने भी जो है ना आप तुच्छे हरकतें कर रहे हैं या जितने भी जो है ना ये आप गंद उछालते हैं, इससे जो है ना कुछ नहीं बनता है, ना ये आप जो है ना इससे जो है ना कुछ बना सकोगे। बेहतर यही होता है किसी भी इंसानी माशरे में, वो उनको जब पता चल जाता है कि भाई मैं यहाँ पे गलत हूँ, तो वो अपनी गलती तस्लीम करते हैं और सुधार की तरफ आते हैं। लिहाजा मेरी भी आपसे दरख्वास्त है, ये पाकिस्तान हम सब का है, आप भी जो है ना पाकिस्तान का शहरी हो, लिहाजा ये जितना भी आपने गंद उछालना था उछाल लिया। अभी हक़ाइक़ तस्लीम कर लो, अभी जो है ना सच के साथ खड़े हो जाओ। और ये ज़रूरी नहीं है कि आप जो है ना समझते हो कि भाई हम गंद उछालते रहेंगे दाव लग जाएगा, नहीं लगेगा। क्योंकि अल्लाह का कानून है कि आप जो है ना सच को दफन नहीं कर सकते। अल्लाह का कानून है कि आप जो जिसका किरदार साफ़ हो आप उसको गंदा नहीं कर सकते। ये हम तारीख़ में जो है ना बड़े-बड़े जो है ना अंबिया को देखते हैं, उसके ऊपर भी जो है ना गंद उछाला गया है, लेकिन कभी आपने सुना है कि वो उसका जो है ना किरदार दाता हुआ है? नहीं हुआ है। आप ये जो फ़ज़ूल गंद उछालते हो ना, इससे भी आप कुछ हासिल नहीं कर सकते। लिहाजा हक़ाइक़ तस्लीम कर लें, और ज़रूरी नहीं है कि आप जो है ना पीटीआई को सपोर्ट कर लें, पीटीआई को सपोर्ट ना करें, लेकिन कम से कम जो है ना तमीज़ के दायरे के अंदर जो है ना अपने जो है ना ओपिनियन रखा करें। ज़रूरी नहीं है कि हर टाइम जो है ना आप गंद उछालते रहें। जो आज की दूसरी ख़बर थी उसकी तरफ आते हैं। ये दूसरी ख़बर NA 119 के बारे में है, मरियम नवाज़ के बारे में। मरियम नवाज़ ने सनम जावेद को इलेक्शन लड़ने से रोकने के लिए बहुत सारे जो है ना हरबे इस्तेमाल किए, लेकिन बलाखिर जो है ना वो
انہوں نے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہیں، تو آج مریم نواز نے ہار تسلیم کر کے وہ NA 119 سے اپنے کاغذات نامزدگی واپس لے لی ہے۔ جی ہاں، یہ بھی خبر ہے۔ مریم نواز چونکہ انہوں نے NA 119 کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کیے تھے، اور پھر انہوں نے مختلف خربوں سے صنم جاوید کو روکنے کے لیے داؤ پیچ لگائے، لیکن وہ بالآخر ناکام ہو گئے، اور آج جو ہے نا صنم جاوید نے NA 119 سے الیکشن کے کاغذات جو ہے نا جمع کرائے ہیں۔ تو آج جب انہیں پتہ چلا کہ بھئی کاغذات تو یہاں سے جمع ہو گئے، تو انہوں نے چھپکے سے جا کے جو ہے نا وہ کاغذات اٹھا لیے اور NA 120 میں جو ہے نا چلی گئی۔ یہ ایک قسم میں آپ کہہ سکتے ہو کہ یہاں سے مریم نواز نے ہار تسلیم کر لی اور وہ چلی گئی کسی دوسرے حلقے سے الیکشن لڑنے۔ صنم جاوید کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ پاکستان کے جتنے بھی جو ہے نا یہ صحافی ہے، یہ بکے ہوئے صحافی، وہ بھی یہ تسلیم کرتے ہیں کہ صنم جاوید اگر لاہور کی کسی بھی حلقے سے الیکشن لڑے گی تو وہ جیت جائے گی۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، بلکہ ان صحافیوں کے بارے میں جو ہے نا یہ خبریں ہیں، یا یہ وہ صحافی کہہ رہے ہیں جو عمران خان کے بدترین مخالف ہیں، اور یہ قلم فروش ہے یا لفافہ خور ہے۔ یہ ان کی رائے جو آپ کے سامنے میں پیش کر رہا ہوں کہ صنم جاوید لاہور میں جس حلقے سے الیکشن لڑے گی وہ حلقہ وہ جیت جائے گی۔ تو مریم نواز کو بھی اس کا یہ بارے میں علم تھا، کافی جو ہے نا کافی کوششیں کی انہوں نے کہ صنم جاوید جو ہے نا ان کے کاغذات نامزدگی کسی طریقے سے جو ہے نا روک جائے، لیکن بالآخر جو ہے نا آج ان کے جو ہے نا کاغذات نامزدگی جمع ہوئے ہیں، تو مریم نواز کو پتہ چل گیا کہ بھئی میں تو کلیئر کٹ جو ہے نا یہاں سے ہار جاؤں گی، تو بدنامی کی بدنامی ہے، اور ویسے فضول خجل خوار ہونا ہے تو اس سے بہتر ہے کہ وہ کاغذات نامزدگی واپس لے لو اور کسی اور حلقے میں چلے جاؤ۔ تو وہ جو ہے نا انہوں نے NA 119 سے کاغذات نامزدگی واپس لے لیے اور چلی گئی NA 120 پہ۔ اب وہ NA 120 سے الیکشن لڑی گی۔ میری جہاں تک رائے، مسلم لیگ نون کے جتنے بھی جو ہے نا یہ سرکردہ لوگ ہیں، ان کو پتہ ہے کہ ہم یہ الیکشن جیت نہیں سکتے۔ بوٹ کا جو ہے نا کچھ کردار رہا تو چلو ہم تھوڑے بہت سیٹ جیت جائیں گے، ورنہ انہیں پتہ ہے کہ یہ مشکل ہے کہ ہم الیکشن جیت جائیں۔ اور کیوں نہ پتہ ہو کہ پچھلے 16-17 مہینوں میں انہوں نے ملک کا جو بیڑا غرق کیا ہے، جو ملک کے ساتھ جو ہے نا ان کا جو گناؤنا حرکتیں ہیں انہوں نے جو ملک کے ساتھ کی ہیں، وہ کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہے۔ عوام سب جانتے ہیں کہ ان لوگوں نے جو ہے نا بہت ملک کا جو ہے نا کھانا خراب کیے، اور اسپیشلی جب یہ واپس آئے ہیں تو ان کے اوپر جو ہے نا دوسرا ٹھپا بھی لگے بوٹ چاٹنے والا، وہ تو سب کو نظر آ رہا ہے کہ راتوں رات جو ہے نا ایسے جو ہے نا کیسے جو ہے نا کیس ختم ہو جاتے ہیں۔ تو عوام جو ہے نا وہ اتنے کم عقل نہیں ہے، یا اتنے پاگل نہیں ہے، یا اتنے جو ہے نا آپ اس کو سمجھ لو کہ وہ اتنے نادان نہیں ہیں کہ وہ اچھے اور برے میں تمیز نہیں رکھ سکتے۔ انہوں نے ڈیل کر لی، آ گئے یہاں پہ پاکستان میں، آ گئے اپنے کیسز تو ختم کیے، لیکن ان کو یہ پتہ نہیں تھا کہ بھئی عوام کا جو ہے نا ریئیکشن کیا ہوگا اس کے بارے میں۔ تو جب انہوں نے عوام کا جو ہے نا ریئیکشن دیکھ لیا تو ابھی جو ہے نا یہ ڈرے ہوئے ہیں، اور یہ اپنے ہار تسلیم کر چکے ہیں، اور ان کی بس صرف کوشش یہی ہے کہ کسی طریقے سے جو ہے نا یہ بوٹ جو ہے نا یہ کردار ادا کر لیں، لیکن اس دفعہ جو ہے نا انشاءاللہ بوٹ بھی جو ہے نا کچھ نہیں کر سکتا۔ یہ عوام جو ہے نا یہ سب جانتے ہیں، الیکشن میں جو ہے نا سب سے اہم ترین چیز جو ہے نا وہ یہ انگوٹھا ہے، اور عوام جو ہے نا یہی انگوٹھا جو ہے نا ان سب کو دکھائیں گے، ہم عوام، اور یہ اس بھول میں ہے ابھی تک کہ چلو کوئی نہ کوئی جگاڑ لگا لیں گے، لیکن انشاءاللہ ناممکن ہوگا۔ اور آج جو ہے نا میں جو یہ بہادر لوگ ہیں ان کے جو ہے نا میں کارنامے دیکھ رہا تھا، وہی جو ہے نا بچوں والی حرکت ہے۔ آج جو ہے نا کسی سے پیپر چھین لینا، کسی سے جو ہے نا یہ کسی کو آر اوز کے دفتر کے اندر جانے نہیں دینا، کسی کو جو ہے نا وہاں سے اٹھا لینا،
یہ بچوں والی حرکتیں، ان سے جو ہے نا یہ کب پتہ نہیں کب باز آئیں گے، آ جائیں گے، لیکن یہ اپنے جو ہے نا منہ کالا کرنا چاہتے ہیں اور کچھ نہیں ہے، یہ اپنا منہ کالا کرنا چاہتے ہیں، اور یہ جو ہے نا یہ لائن پہ آ جائیں گے، لیکن وہ پھر پانی سر سے گزرا ہوا ہوگا، تو کر سکتے تو بہت کچھ کر سکتے ہیں یہ، مروا سکتے ہیں بندے کو، غائب کر سکتا ہے، لیکن پاکستانی عوام کے پاس اللہ تعالیٰ نے طاقت دی ہے ووٹ کی، یہ ووٹ آنے والے ہیں، الیکشن آنے والے ہیں، تو یہ اسی سے ڈرے ہوئے ہیں کہ پاکستانی عوام جو ہے نا وہ تو کسی اور کو چاہتے ہیں، اور ہم جو ہے نا ہم نے کسی اور جو ہے نا جو کھوٹے سکے تھے وہ لا کے یہاں پہ جو ہے نا بٹھا دیے ہیں، ابھی ان کا کچھ کرنا ہے، لیکن کچھ نہیں کر سکیں گے انشاءاللہ، یہ مستقبل انشاءاللہ پاکستانی عوام کا ہے، اور پاکستانی عوام ہی فیصلہ کرے گی کہ بھئی کون ہمارا حکمران ہوگا۔ یہ ٹچے حرکتیں انشاءاللہ تھوڑی عرصے کے لیے یہ ختم ہو جائیں گے، یہ لائن پہ آ جائیں گے، سارے سیدھے ہو جائیں گے، سارے حاجی بن جائیں گے انشاءاللہ۔ نا امید نہیں ہونا ہے۔ آج کی یہی جو مجھے سب سے بڑی خبریں لگی تھی وہ یہی تھی کہ مریم نواز کے بارے میں اور فضل الرحمان کے بارے میں۔ باقی جو ہے نا جتنے بھی جو ہے نا جو کچھ بھی ہوگا انشاءاللہ آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا رہوں گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔